अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व बिही अस्तईन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। गिरामी क़द्र मुशाहिदीन और अज़ीज़ तलबा, वित्र से मुताल्लिक़ बाज़ मसाइल गुज़श्ता दर्स में बयान किए गए। मसलन वित्र का हुक्म क्या है, वित्र सुन्नत मुअक्कदा है, और वित्र का वक्त क्या है। इब्तिदाई रात से लेकर वक्त सहर तक, फजर से पहले तक पूरी रात में कभी भी सलात वित्र को अदा किया जा सकता है। और वित्र की रकातें कितनी हैं, बयान किया गया कि कम अज़ कम 1 रकात और 3 रकातें या 5 रकातें या 7 रकातें या 9 रकातें भी वित्र पढ़ी जा सकती हैं। अब आइए हम आज के दर्स में कुछ मज़ीद मसाइल वित्र से मुताल्लिक़ मुदल्लल तौर पर आपके सामने रखते हैं, दलील के साथ बताते हैं। ये मसला भी आप जान लें कि अगर 3 रकातें कोई शख्स वित्र पढ़ रहा है तो उसे इन 3 रकातों में पहली रकात में सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला और दूसरी रकात में कुल या अय्युहल काफिरून और तीसरी रकात में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना मुस्तहब है। और इसकी दलील अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा की हदीस है। कहते हैं काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम यक़रअु फ़िल वित्रि बिसब्बिहिस्मा रब्बिकल अअला व कुल या अय्युहल काफिरून व कुल हुवल्लाहु अहद फ़ी रकअतिन रकअह। ये रिवायत सहीह सुनन नसई में 1607 नंबर पर है। कुनूते वित्र का क्या मसला है। कुनूत वित्र से मुताल्लिक़ हसन इब्ने अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा की हदीस है। फरमाते हैं अल्लमनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम कलिमातिन अक़ूलुहुन्न फ़िल वित्र अल्लाहुम्मा हदिनी फ़ीमन हदैत व आफ़िनी फ़ीमन आफ़ैत व तवल्लनी फ़ीमन तवल्लैत व बारिक ली फ़ीमा अअतैत व क़िनी शर्र मा क़ज़ैत फ़इन्नका तक़दी वला युक़दा अलैक व इन्नहु ला यदिल्लु मन वलैत तबारकत रब्बना व तआलैत। हसन रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसल्लम ने मुझे कुछ कलिमात सिखाए हैं जिन्हें मैं वित्र में पढ़ता हूँ। और उसके बाद ये दुआ पढ़ी अल्लाहुम्मा हदिनी फ़ीमन हदैत से आखिर तक, जिसे आप सुन चुके हैं। ये रिवायत सही है, सही सुनन नसाई में 1647 नंबर पर है। इस दुआ का माना यह है कि अल्लाह मुझे भी हिदायत अता फरमा, उन लोगों में से बना दे जिन्हें तूने हिदायत अता फरमाई है, और मुझे भी आफ़ियत अता फरमा उन लोगों की तरह जिन्हें तूने आफ़ियत अता फरमाई है, और तू मेरा भी वली और कारसाज बन जा उन लोगों में से जिनका तू वली और कारसाज बना हुआ है। और अल्लाह जो कुछ तूने अता किया है, जिन चीज़ों से नवाजा है, अल्लाह तू उनमें बरकत अता फरमा। और अल्लाह तू उन सारी मुसीबतों से मुझे बचा ले जिनका तूने फ़ैसला किया है। अल्लाह तू जो चाहे फ़ैसला करे, तेरे ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला नहीं कर सकता। और अल्लाह तू जिसका वली और कारसाज बन जाए उसे कोई ज़िल्लत नहीं मिल सकती। और अल्लाह तू बड़ा बाबरकत है और तू बड़ा बुलंदो बाला है। इस कुनूत से मुताल्लिक़ ये बात भी याद रखें कि रुकू से क़ब्ल और रुकू से बाद दोनों तरह से ये कुनूत अदा किया जा सकता है। शेख अलबानी रहमहुल्लाह की तहक़ीक़ ये है कि रुकू से पहले ये कुनूत अदा करना सुन्नत है। और उसकी दलील में वो उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस पेश करते हैं अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़नत फ़िल वित्र क़ब्ल रुकू, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकू में, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वित्र में रुकू से पहले क़नूत किया है। ये हदीस सहीह सुनन अबी दाऊद में 1266 नंबर पर है और सुनन अबी दाऊद में 1414 नंबर पर है। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि रुकू से पहले वित्र में कुनूत किया जाएगा। अलबत्ता कुनूत नाज़िला वो रुकू से पहले है, और फ़र्ज़ सलात में
فرض صلات میں جب قنوت کیا جائے تو وہ صرف نازلہ میں ہی قنوت کیا جا سکتا ہے، یعنی جس وقت کوئی مصیبت آئی ہو مسلمانوں پر، کوئی آفت آئی ہو، عام آفت، کوئی حادثہ ہوا ہو، اس وقت فرض میں قنوت کر سکتے ہیں، اور کوئی صلات اس کے لیے مخصوص نہیں ہے۔ کسی بھی صلات میں، پانچوں صلاتوں میں سے کسی بھی صلات میں قنوت کر سکتے ہیں، البتہ وہ رکوع کے بعد کریں گے۔ اس سلسلے میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان اذا اراد ان يدعو على احد او يدعو لاحد قنت بعد الرکوع، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی پر بد دعا کرنا چاہتے یا کسی کے لیے دعا کرنا چاہتے تو آپ رکوع کے بعد قنوت فرمایا کرتے تھے۔ تو یہ صلاۃ فریضہ کی بات ہے۔ یہ حدیث صحیح الجامع میں 4655 نمبر پر ہے، صحیح بخاری میں 4560 نمبر پر ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ جب قنوت نازلہ پڑھنا ہو، کسی کے لیے دعا اور کسی پر بد دعا کرنا ہو، تو فرض صلات میں رکوع کے بعد قنوت کریں گے۔ اور جہاں تک صلاۃ فجر میں قنوت کرنے کا معاملہ ہے، بہت سارے لوگ صلاۃ فجر میں دوسری رکعت پڑھنے کے بعد رکوع سے اٹھ کر کے قنوت کرتے ہیں، تو صحیح بات یہ ہے کہ ایسا کرنا بدعت ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی سعد بن طارق رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ ابو مالک اشجعی بیان کرتے ہیں کہ ابو مالک اشجعی سعد بن طارق نام ہے، ابو مالک سعد بن طارق الاشجعی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے کہا کہ اے میرے والد، اے ابا جان، آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو بکر اور عمر اور عثمان اور علی رضی اللہ عنہ خلفائے راشدین کے پیچھے صلاۃ ادا کر چکے ہیں۔ علی رضی اللہ عنہ کے پیچھے یہاں کوفہ میں صلاۃ ادا کر چکے ہیں، تقریباً 50 سال کی مدت آپ کو ملی ہے، اور تقریباً 5 سال یہاں کوفہ میں علی رضی اللہ عنہ کے پیچھے 5 سال کوفہ میں بھی آپ ادا کر چکے ہیں، تو کیا یہ لوگ فجر کی صلاۃ میں قنوت کیا کرتے تھے؟ تو سعد بن طارق کہتے ہیں کہ مجھے والد نے جواب دیا، اے بنی محدث، اے میرے بیٹے، اے میرے لخت جگر، یہ بدعت ہے، محدث ہے، اس کو لوگوں نے نئے سرے سے بنا لیا ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خلفائے راشدین کا طریقہ نہیں ہے۔ یہ حدیث آپ ارواء الغلیل میں 435 نمبر پر دیکھ سکتے ہیں، سنن ابن ماجہ میں 1241 نمبر پر ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ اس قنوت فجر سے متعلق فرماتے ہیں، وَمِنَ الْمُحَالِ أَنَّ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان في كل غداة بعد اعتداله من الركوع يقول اللهم اهدني فيمن هديت وتولني فيمن توليت إلى آخره، ويرفع بذلك صوته ويؤمن عليه أصحابه دائما إلى أن فارق الدنيا، ثم لا يكون ذلك معلوما عند الأمة، بل يضيعه أكثر أمته وجمهور أصحابه، بل كلهم، حتى يقول من يقول منهم إنه محدث، کما قالہ سعد بن طارق الاشجعی۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ زاد المعاد کی پہلی جلد صفحہ 271 میں فرماتے ہیں کہ یہ بات محال ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر فجر کی صلاۃ میں رکوع سے اٹھنے کے بعد اللہم اہدنی فی من ہدیت وتولنی فی من تولیت آخر تک دعائے قنوت پڑھتے ہوں اور بلند آواز سے پڑھتے ہوں، اور آپ کے صحابہ ہمیشہ اس پر آمین بھی کہتے ہوں، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو جائیں، یہ دنیا چھوڑ دیں، آخری عمر تک ایسا کرتے رہے ہوں، اور اس کے بعد امت کو یہ بات معلوم نہ ہو، اور آپ کی امت کی اکثریت نے اسے ضائع کر دیا ہو، اور آپ کے صحابہ کی اکثریت بلکہ تمام صحابہ نے اسے چھوڑ دیا ہو، یہاں تک کہ کہنے والا ایک صحابی یہ بھی کہہ دے کہ یہ محدث ہے، یہ بدعت ہے، ایسا محال ہے، ایسا ناممکن ہے۔ اس لیے جو لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ صلاۃ فجر میں
روزانہ بلا ناغہ قنوت کرنا سنت ہے، ان کی بات درست نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ بلا ناغہ صلاۃ فجر میں قنوت کرنا بدعت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شرعی مسائل کو سیکھنے اور ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا وسلم۔